الحمد لله الذي يهدى الافلاك والارضين والصلاه والسلام على من كان نبيا وادم بين الماء والطين. قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد والفرقان الحميد: قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من احب ما فقد احبني ومن ابغضه ما فقد ابغضني. او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حسين مني وانا من الحسين. آمنت بالله. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. الله جل جلاله وامن ماله وعظم شانه واتم برهانه. لا يحد ولا يتصور، لا يحد ولا يتصور. يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لك النور القمر. ولا يكون الثناء كما كان حقه بعد الخدا بزرگ توي قصه مختصر. محبان گرامی، زبیر احترام، علماء کرام اور میرے محب گرامی الحاج محمد ہارون صاحب مدد العالی و عزیزم شکیل صاحب اور ہماری محرم کمیٹی کے جتنے بھی نوجوان ہیں، اور محرم کمیٹی نہیں بلکہ محرم منانے والے اور اس کا احترام کرنے والے جتنے لوگ ہیں، سبھی لوگوں میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. تو کچھ کہا جائے؟ سبحان اللہ. روشن روشن حسین سے ہے چرا گانے اولیاء. روشن حسین سے ہے چرا گانے اولیاء. اور سر سبز ہے ایدھی سے گلے تانے اولیاء. سر سبز ہے ایدھی سے گلے تانے اولیاء. او مولا علی بہار گلے تانے اولیاء. اے دل بگیر دامان سلطان اولیاء. اے دل بگیر دامان، اے دل بگیر دامان سلطان اولیاء. یعنی حسین ابن علی جان اولیاء. یعنی حسین ابن علی جانِ اولیاء. اور ایک شعر اور عرض کر رہا ہوں، اس پہ زیادہ دیتا ہوں. دیکھیے دو شکلیں ہیں، کتا جو کھیت جملہ لانا چاہتا ہوں جس کے خرگوش بچے گا. دو شکلیں ہیں، دو صورتیں ہیں. قرآن میں لکھا جاتا ہے جہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بعد سورت سورہ فاتحہ سورہ بکر فلا سورہ فلا سینوں پہ سورہ تجب رکھ. سورت ایک تو سورت ہو گیا، اور جب اس سورت کو لکھا جاتا ہے، اس سورت کو جب لکھا جاتا ہے کیا لکھا جاتا ہے؟ سوادوں پہ سو اور تجب رکھ سورت. دو سورت ہے. ایک سورت وہ ہے جو پڑھی جاتی ہے وہ بول نہیں رہی ہے. ایک سورت وہ ہے جو تلاوت کی جاتی ہے لیکن ساکت کلام ساکت ہے وہ بول نہیں رہا ہے. اور ایک سورت یہ ہے جو سواد سے لکھی جاتی ہے، یہ کلام ناطق ہے یہ بول رہا ہے. تو اسی پہ گفتگو ہوگی. دو دے پاپر اللہ صلی اللہ محمد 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 محمد
نبی اور آل نبی پر ایک مرتبہ آواز دے بلال اللهم صل علی محمد و علی محمد مالک سر بیت دی کلی حضور جمال صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ مانگو اپنے پو مکارو پکارو پکارو اپنے مولا کو پکارو پکارو اپنے مولا کو پکارو پکارو علی مولا کو پکارو بدل جائے گی قسمت بے سہارے پکارو علی مولا کو پکارو اور اس بار ایک شیر شاعر جس سامنے آ رہا ہے دو فرقوں کے بارے میں چیلنج کے ساتھ کہہ رہا ہوں اور بالکل دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں اور راہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس پہ دلالت کرتی وہ بولوں گا تو اس دو صورتوں کے بارے میں جملہ آ گیا ہے تو حاجی ہارون صاحب کو ایک شعر نظر ہے کہ اب آدمی کچھ اور اب آدمی کچھ اور ہماری نظر میں ہے سبحان اللہ اب آدمی کچھ اور ہماری نظر میں ہے اور جب سے سنا ہے یار لباس بشر میں ہے خدا آدمی کچھ اور ہماری نظر میں ہے اور جب سے سنا ہے یار لباس بشر میں ہے جب سے سنا ہے یار یار کو ہم نے جا بجا دیکھا یار کو اے مفتیو اے ہماری جماعت کو علماء سمجھو تو قرآن بول رہا ہے کل یوم ہوا فی شان قرآن بول رہا کل یوم ہوا فی شان ہر روز اللہ تعالیٰ کی ایک نئی شان ہوا کرتی ہے ہر روز اللہ تعالیٰ کی ایک نئی شان ہے اس راز کو نہ سمجھا شہادت بیان کرنا مقصد نہیں ہے اگر صبح قیامت تک واقعات کربلا پر گفتگو کی جائے تو کربلا دوبارہ ہو جائے گا کوئی کربلا کا واقعہ بیان نہیں کر سکتا حسین وہ ہے ذات حسین وہ ہے اہل بیت کو ایسے آسانی سے ڈال دینا بتا دینا ٹھیک نہیں ہے سنو میرے نبی میں قرآن کریم کی جو آیت کریمہ تلاوت کی ہے جب اللہ تعالیٰ نے یہ آیت کریمہ کا نزول فرمایا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کا ترجمہ جو ہے ہم کر دیتے ہیں قل لا اسألکم علیہ اجرا اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ میں اپنی زندگی کے 63 سالہ زندگی کا جو تمہارے لیے جو کچھ کیا میں نے اگر طائف کے دھرتی پر میں لہو لہان ہوا تمہارے لیے اور تم کو جہنم سے بچانے کے لیے تم کو کلمہ پڑھانے کے لیے بتوں سے سر تمہارا سر ہٹا کر کے اور خدا وعدہ اللہ سے کی طرف لے جانے کے لیے اس کا تم سے ہم کوئی مواخذہ کوئی اجر نہیں چاہتے اتنا چاہتے ضرور ہیں اے رسول کہہ دو کہ میرے قرابت داروں سے تم محبت میرے قرابت داروں سے محبت کرو محبت کرو محبت کرو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنا با مقام اتنا بڑا مقام کہ افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق عرض کرتے ہیں فقدا کا امی و ابی یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے ماں باپ آپ کا قربان ہو قرابت داروں میں کون کون لوگ آ رہے ہیں
صحابہ تو لاکھوں ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے، لیکن سرکار سے جب پوچھا گیا کہ قرابت دارے میں کون دو لوگ آ رہے ہیں، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں قرابت داروں میں علی آ رہے ہیں، کہا یا رسول اللہ اور کہا زہرا آ رہی ہیں، پھر پوچھا اور کون آ رہے ہیں، کہا حسد آ رہے ہیں، کہا اور کون آ رہا ہے، کہا حسین آ رہے ہیں، کہا اور کون آ رہا ہے، کہا یہی تو قرابت دار، ان کے علاوہ کون قرابت دار، یہی تو قرابت دار، ابھی جو محب گرامی حاجی ہارون صاحب نے شیخ بیگم واسطی کا کہا بیگم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات، شیخ بھی یاد آ گیا، بیگم یہی تو پانچ ہے، پانچ یہی بیگم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات، خیر النساء، حسین و حسن، مصطفیٰ، علی، جب مخصوص کر دیا گیا تب دو پروف صحابہ کے کیوں بتایا جا رہا ہے، امت کو شرمے میں ڈالا جائے، بے شک بے شک، اور یہ نسبت حسین، لوگ پوچھتے ہیں کیا آپ کہنے، آپ کو 2032 سے یہاں رہتے ہیں، کب محرم کراتے ہیں، آپ بھی سگنیچر کر دیجیے، باقی ایسا ایسا ہے آپ کا بابو ضرور کر دیا جائے گا، لیکن جب یہ برکھا آتا ہے اساڑھ کا مہینہ، جیسے بارش ہوئی اور جیسے دو چار لہدر پانی برسا، امی کے بولنے لگے، سال بھر نہیں بولے، جیسے برکھا کا پانی برسا میدک شروع ہوئے، محرم کی تاریخ جیسے شروع ہوئی تیسے تاجیہ رسالے تاجیہ داری سامنے آ گئی، اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو بدنام کرنے کے لیے، میں یہ عرض کر رہا تھا قل لا اسلکم علیہ الا المودۃ فی القربٰ، اس کے اندر جو بیگم نے کہا ہے بیگم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات، خیر النساء، حسین و حسن، مصطفیٰ علی، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ندا مبارکہ کو بلند کیا، سنو ادوار مظاہرات، امہات المؤمنین ہیں، دنیا کی ساری خواتین اسلام ان پر قربان، لیکن جب سرکار نے ندا کو بلند کیا تو فرمایا علی آؤ آ گئے، فرمایا سیدہ آؤ آ گئی، فرمایا حسن آؤ آ گئی، باپا فرمایا حسین آؤ آ گئی، حضرت سیدنا سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تشریف فرما دی، کہا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، اور آگے کہا یہی تو پنجت علی، اس کے علاوہ کوئی نہیں، آپ تاریخ کو بڑھو رہے ہیں، تاریخ کو بگاڑنا چاہتا ہوں، یہی وہ ہے، میں تم کو بتا رہا تھا تو سنی زبانوں مسلمانوں سن لو، تمہاری ایک محبت حسین کے محبت پہ ایک مرتبہ حسین کہہ دے گا تمہاری جنتی ہونے کی دلیل ہے، اللہ سبحان اللہ، ہمارے جنتی ہونے کی دلیل ہے، اور اگر کوئی کہتا ہوگی بہت سب یہ بھی آتے ہیں کہ کیا کریں گے رہے تخت تاج کے لیے، جنگ کے لیے کیا کرنے گئے تھے، یہ بتاؤ جگ میں کوئی جاتا ہے تو 80 برس کا بوڑھا جاتا ہے، جگ میں جاتا ہے تو 6 مہینہ کا بچہ جاتا ہے، جگ میں جاتا ہے تو کوئی عورتوں کو لے کر جاتا ہے، خواتین کو لے کر جاتا ہے، جگ میں جاتا ہے تو کوئی بیمار کو لے کر جاتا ہے، نہیں نہیں بلکہ یہ ثابت ہو گیا کہ آل محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم خاندان کا کوئی فرد بشر علاوہ سرکار زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کوئی نہیں بچا تھا، وہی فرد ہے جس نے پوری کائنات کے اندر سعادت کی خوشبو پھیلی، اولیاء اللہ ہے، غوث آئے، قطب آئے، عبدال آئے، اگر وہ بھی نہ ہوتا تو شاید محمد ہو گیا ہو، اس وقت اسلام اسلام کی جو آپاسی تھی یزید کو یزید کافر نہ کہو کم اسلام ٹھیک ہے کم اسلام علیہ جان بھی نہ کہو کم اسلام، لیکن بتاؤ کیا میں مدینۃ الرسول، وہ مدینہ، وہ حرم مدینہ جہاں آنکھوں کے پلکوں کے بل بھی انسان نہیں جا سکتا، اس حرم مدینہ کے اندر یزید نے کھولے دوڑائے کہ نہیں دوڑائے،
خانہ کعبہ کی توہین ہے ان کے مقدس کی، خانہ مقدس خانوں کا خانہ کعبہ کیونکہ مقدس کعبہ کی اللہ کے گھر کی مطلب گھوڑے دوڑائے گئے کہ نہ دوڑائے گئے، پامال کیا گیا کہ نہیں کیا گیا، آج تم یہ بھی چاہتے ہو کہ جتنے صحابہ ہیں کچھ چند صحابہ کرام والسابقون السابقون والاولون والآخرون، جو سابقون صحابہ ہیں، رسول نے مکہ چھوڑا تو مکہ چھوڑ دیا، رسول نے اگر ہجرت کی تو ہجرت پہ چلے گئے، رسول پر اگر مصائب و علام ڈھائے گئے تو ان پر بھی ڈھائے گئے، لیکن در مصطفیٰ نہیں چھوڑا، در مصطفیٰ نہیں چھوڑا، اور فتح مکہ کے ٹائم جب فاتحانہ شان و شوکت کے ساتھ اللہ کے رسول علم لے کے خانہ کعبہ میں داخل ہو رہا ہے، آیت کریمہ نازل ہو رہی ہے، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا، جب آئی اللہ کی نصرت و فتح تو چوک در چوک لوگ اسلام میں داخل ہونے لگے، اس وقت بھی لوگ صحابہ، اس وقت بھی لوگ ایمان لانے والے صحابی ہیں، لیکن وہ صحابہ جن کے سینوں پر دربوٹ رکھا گیا تھا، جن کے سر کو دبایا گیا تھا، جن کو کانوں پر سلایا گیا تھا، جن کے ہاتھ کے سروں پر سلایا جاتا تھا اور کہا جاتا تھا کہ دامان مصطفیٰ چھوڑ دو، تو کہتے تھے چھٹائی اگر دولت کو لیں تو کیا غم، لیکن یہ چھٹے ہاتھ دامان محمد صلی اللہ علیہ وسلم، فرق ضرور ہے، فرق ضرور ہے، قرآن کہہ رہا ہے دل کا رسول فضلنا بعضهم على بعض منهم من کلم اللہ ورفع بعضهم درجات، یہ رسول علی نظام ہے، اللہ تعالیٰ نے ایک دوسرے کو فضیلت عطا کی ہے، درجے پہ درجے بلند کیے ہیں، اس کو کیوں نہیں بتاتے، اس کو کیوں نہیں بتاتے، یعنی آج ہم افسوس کے ساتھ میرا موڈ تھا کہ میں کچھ بیان کروں، نہیں بولیے جا بولیے، لیکن ایک بات اور کرنا ہے، محبت اگر کرو تو پوری کرو ادھوری محبت، ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ محرم کی پہلی تاریخ آتی ہے تو ہم حسینی ہو جاتے ہیں، اور محرم کی جب دوسری تاریخ ختم ہو جاتی ہے اس دن جب تک کھچلا نہیں بنتا ہے، حاجی ہارون صاحب، حاجی شکیل صاحب، حاجی فلا صاحب یا فلا کمیٹی، تب تک تو محرم چل رہا ہے اور کھچلا کے بھی ختم ہو گیا، پھر ہم محرم بھول گئے، ہم نہیں جانتے کہ محرم کیا ہے، پھر کربلا کی چیز کا، کربلا کی چیز کا، وہ نقش محترم، وہ نقش اعظم جو سلطان الشہداء کربلا مولا سے نسبت رکھتا ہو، اس کو گندے پانی میں آپ ڈال دیں، اس میں جانور دوڑے، مشرکین کے پیر پڑے، ارے عہد کر لو کہ ہمیں سب سے پہلے کربلا کو درست کرنا ہے، اگر ہم حسینی ہیں تو ہم مصطفی حسینی نے بنے، حقیقی حسینی بن جائے، بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ، کربلا درست ایسے ہے کہ مجنو اپنے لیلہ کی محبت میں ایک بیابان جنگل میں پڑا ہوا تھا، اور لیلہ کے شہر کو اس شہسوار تاجر گھوڑے پہ سوار ہو کر جا رہے تھے، دیکھا تو ایک شہسوار نے کہا کہ دیکھو وہ مجنو پڑا ہوا اور لیلہ لیلہ بول رہا ہے، تو سب لوگ رک گئے، کہا دیکھو بھائی کون مجنو ہے، اب دیکھنے لگے تو جب دیکھ رہے قریب گیا، حاجی شکیل صاحب جیسا جوان تھا وہ قریب گیا اور جا کر کہا یہ بتاؤ کہ ہم لوگ تیرے لیلہ کے شہر کو جا رہے ہیں تجارت کے لیے، تو تم کو کچھ اپنے لیلہ کے لیے کچھ کہنا ہے پیغام، ابھی پتہ نہیں کیا کیا بول رہا تھا، اور جیسے لیلہ کا نام سنا تو پچھلے پیچھے پیچھے چل دیا، کہا کیا بات کہاں جا رہے ہو، کہا لیلہ کے شہر کو جا رہے ہیں کچھ کہنا ہے، تو کہا یہ کہہ دینا یہ کہہ دینا یہ کہہ دینا، اب وہ لوگ سوار ہو گئے، اسے گھوڑے کو پوچھ کو پکڑ لیا، گھوڑا تیز رفتار میں چل رہے ہیں، مجنو گھوڑے کو پوچھ کو پکڑے ہوئے ہیں، لہو لہان ہو گیا لیکن پوچھ نہیں چھوڑا گھوڑے کی، اور لیلہ کے شہر میں جا کے پہنچ گیا، یہ کہہ دینا یہ کہہ دینا یہ کہہ دینا، محبت دیکھنا وہ رہی، جب پہنچا شہر میں چرچا ہو گیا کہ لیلہ تیرے شہر میں تیرا دیوانہ آیا ہے، مجنو آیا ہے، تیرا دیوانہ مجنو آیا ہے، سہیلیوں نے کہا تم وہ بھی خوش ہو گئی، کہا تو تجھ کو بھی کچھ خراج عقیدت پیش کرنا ہے، کچھ بھیجنا ہے، بابا تو ہے، فوراً اسے حلوہ تیار کیا، بہترین قسم کا حلوہ بنایا، اور ایک
ایک بہترین دشت میں حلوہ کو رکھا، اوپر سے وہاں ڈال دیا، اور ڈالنے کے بعد ایک خوبصورت سہیلی کے سر پر رکھا اور کہا لے جاؤ اور میرے مجنوں کو دے آؤ. اب وہ گئی تو وہاں مجنوں کو دیکھنے کے لیے ہزاروں مجنوں تیار ہیں، سب کھڑے ہیں. دیکھا ایک خوبصورت لڑکی بھی آئی، ایک سہیلی سر پہ رکھے ہوئے وہاں لٹک رہا ہے، سینی رکھے ہوئے ہے. اس نے دیکھا کہ اس میں تو ہزاروں مجنوں، مجبور کون ہے، ہم کس کو دیں کس کو نہ دیں. وہ بیچاری نے کہا، مجبور تھی پوچھنے پر، اس نے کہا اے بھائی بھائی ذرا بتاؤ اس میں مجبور کون ہے. تو کہا تم کو مجبور سے کیا مطلب؟ اب مجھے کوئی مطلب نہیں ہے، اس کی لیلا نے اس کے لیے کچھ تحفے دیے ہیں. تو کہا مجبور ہم ہیں. کہا ہم مجبور ہیں، اس نے کہا ہم مجبور ہیں، ہم مجبور ہیں. ایک آئے مجنو آئے، دو آئے، تین آئے، چار آئے، پچاس آئے، سو آئے، مجنو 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 مارے مجنو. اب مجنو تو بہت ہو گئے، اب وہ دے تو کس کو دے بیچاری کری. اس نے کش اٹھایا اتارا ایسے رکھ دیا زمین پر، کہا جب اتنے مجنو ہے تو سب لے لو. سب لوگوں نے کھا لیا، کش کو ڈھکیل دیا. اس سہیلی نے اٹھایا کے بعد کیا بات، اتنے ناراض کیوں آ رہی ہو؟ کہا ہم تو سمجھ رہے ہیں کہ اکا ہے. ہم تو سنا رہا سنا سمجھے سمجھی یہ تھی کہ اکا ہے. کہیں بات کیا ہوئی؟ ارے کہیں ایسا ایسا ہوا. تو کہا سنو سنو تم کو پھر جانا ہے. کہا نہیں جائیں گے. کہا بھی ہاں معاملہ سچ باطل کا ہے، سچائی کا کھل جائے گا تم کو رات، تم کو جانا ہے. کہا جی. دوسرا سیری لائی، وہاں ڈالا خوبصورت، ایک چھری رکھ دیا اس کے اندر اور کہا لے کے اس کو جاؤ. ابھی یہ حلوہ کھا کر کے سب ہاتھ چاٹ رہے تھے، جب تک دیکھا وہی سہیلی بڑی خوبصورت وہاں ڈالے ہوئے تشتے اور چلی آ رہی ہے. پہنچی تو کہا جی کیا ہے؟ تو سوچا کہ اب کچھ اور بھیجا ہوگا. کہا کون مجرو؟ کہاں مجرو؟ کہاں مجرو؟ تو پھر سے اسے باہر الٹا اور نکالی چھری. کہا گئے مجرو ہو تو تمہاری لہنا نے تمہارے جسم سے گوشت کا ٹکڑا مانگا ہے، یہاں والے جو چھری لو. اب مجرو نہ ہو کیا ہوا مجرو؟ ہم مجرو نہ ہو اور مجرو مجرو صاحب ہم مجرو نہ ہم مجرو نہ. پتا چلا جتنے مجرو تھے وہ سب کے سب بھاگ گئے، کوئی نہیں رہ گیا. ایک بال بجھا کر تو چھایا ہوا چہرے پہ بیٹھا ہوا ہے. لیلا نے کہا ہے کہ جا کر اپنے مجرو سے، ہمارے مجرو سے کہہ دو اپنے جسم کا گوشت دے دے. ابھی تک نہ معلوم کیا کیا بول رہا تھا، جیسے سنا کہ لیلا نے جسم کا گوشت مانگا ہے وہ بہت زور سے ہنسا اور کھڑا ہو گیا. کہا چھری لا مجھے، چھری پہلے دے. چھری دیا. کہا کہاں کا گوشت مانگا ہے؟ کہا یہ نہیں بتایا کہاں کا مانگا، کہاں کا گوشت لے کر کہو. گوشت کا ٹکڑا کہا ہے. تو کہا اگر وہ مانگنا جانتی ہے تو ہم دینا بھی جانتے ہیں. چھری کو لیا اور جسم کے اندر سے ہر جگہ سے ایک قطرہ ٹکڑا کاٹا اور وجہ باہر کے نیچے جس طریقے سے حلوہ سجا کر بھیجا تھا پوٹیوں سے سجا کر کے بھیج دیا اور لے جا کر لے جا کے سامنے رکھ دیا. اگر تم مسلمی حسینی ہو تو کربلا کو چھوڑ دو، اگر حقیقی حسینی ہو، حقیقی اگر مجنو ہو اور حقیقی حسینی ہو تو کربلا کے لیے تیاری کر لو. کہ کربلا کے لیے کیا کرنا؟ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، ابھی تک تکبر سے تیری آنکھ ٹوٹی ہوئی.
ہے کیوں نہیں کہتا سارے جنتیوں کے سردار ہے اس لیے جنتی نوجوانوں کا سردار ہے تو بوڑھوں کا سردار کون ہوگا بچوں کا سردار کون ہوگا ارے نہیں نہیں سارے جنتیوں کا سردار اس لیے ہے کہ جنت میں کوئی بوڑھا نہیں ہوگا جنت میں کوئی بچہ نہیں ہوگا سب ایک اٹھان ہوں گے سید شفا گئے حلی جنا اور سارے جنتیوں کا سردار سردار سید امام حسن حضرت مجتبا اور سید امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب سارے جنتیوں کے سردار کون حسن و حسین اور ساری جنتی عورتوں کے سردار کون سیدہ طیبہ طاہرہ زاہدہ فاطمہ زہرا جنتی عورتوں کے سردار حضرت زہرا جنتیوں کا سردار حسن و حسین اور جنتی تالا کھولے گا کون چابی ہے کہ کے پاس میں بغیر تالا کھولے مجھے یہ تالا ہے کہ چابی کس کے پاس میں ہے وہ تالا کی چابی بولا ہری کلم اللہ رسول کریم کے پاس کلم اللہ رسول کریم کیوں کہا جاتا میرے رسول نے فرمایا کہ رانی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے کلم اللہ تعالی رسول کریم اللہ کی بارگاہ میں اگر بات مصطفیٰ کی کسی کا چہرہ محبوب ہے تو مولا ہے کلم اللہ رسول کریم تالا کس کے پاس چابی کس کے پاس مولا علی کے پاس جنتیوں کے سردار حضرت حسین عورتوں کی سردار سیدہ تالا چابی حضرت مولا علی کے پاس اور حوض کوثر کے مالک سید عالم گرامی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیدت تل قبول گیا بیدت یہی تو پانچ اہم سونے کا اعلان خیر النساء حسین حضرت مصطفیٰ علی اس کے علاوہ کسی کی کوئی گنجائش نہیں ہے اور باقی رہ کیا گیا باقی رہ کیا گیا آج تک تاریخ تم کو نہیں پتا بخاری اور تاریخ نہیں پتا کہ مولا کائنات کرم اللہ وجل کریم کو شہادت انیس سال محرم کو ہوتی انیس رمضان مبارک کو ہوتی ہے انیس رمضان کو ہوتی ہے انیس کو شہادت ہوتی ہے ٹیک مارا جاتا ہے بیس گزرتا ہے یہ اکیسویں رمضان مبارک کو آپ کی شہادت ہوتی ہے مولا کائنات کرم اللہ وجل کریم کا اور اتنے کشمکش کا عالم تھا کہ سرکار کے مولا کائنات کے جسد اقدس کو رکھا کہاں جائے تاریخوں میں اختلاف ہے کسی نے کہا صندوق میں اٹھا کے قسم اندر میں ڈال دیا کسی نے کہیں محفوظ کر دیا کچھ نہیں پتا 75 سال تک مولا کائنات کرم اللہ وجہ الکریم کے جسد اقدس کا اور آپ کے مزار مقدس کا کسی کو پتا نہیں چلا کتاب ہے جواب الکلیم مورخ ہے بندہ نواز گیسو دراز رحمت اللہ تعالی علیہ 750 برس پہلے لکھا ہے 750 برس پہلے حضرت بندہ نواز گیسو حضرت جلال الدین برحق تبھی سیدہ بندہ کے نواز گیسو دراز رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں جواب الکلیم کے تیسرے صفحے پر آپ پڑھ کر دیکھ لیجئے کیا لکھا ہوا ہے کہ حضرت سیدنا مولا کائنات کے بارے میں لکھتے ہیں کہ روزانہ سیدہ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ رات میں سپیداری کرتے اور صبح اٹھتے تو ٹہلنے کے لیے چلے جاتے صبح اٹھتے ٹہلنے کے لیے ریگستان میں جاتے اور جا کر ایک ریگستانی جگہ پہ جا کر خاموشی سے کافی دیر تک وہاں بیٹھے رہتے ٹوٹتے چلے آتے یہ واقعہ 12 سال تک گزر گیا ایک دن آپ کے خادم کو برداشت نہ ہو سکا یا اللہ کو اس رات کو کھلوانا تھا خادم نے کہا اے امام وقت آپ جب بھی آتے ہیں تو اسی راستے پر آتے ہیں اور جب آتے تو اسی جگہ بیٹھتے ہیں اس کی وجہ کیا ہے اور بھی تو جگہ تمام ہے گھومنے کے لیے آواز آ گئی کیفیات تھی راز کھل گیا فرمایا دادا علی کے قبر پہ بیٹھتا ہوں دادا علی کے قبر پہ بیٹھتا ہوں اے غیب سے انکار کرنے والوں ارے غیب تو اللہ کے دوستوں کو ہے نبی تو نبی بلکہ ان کے غلامانے در غلام کو غیب کی وہ باتیں معلوم ہے جو تمہارے ساتھ مستقل نہ جان پائے کھل گئی بات یہ بات افواہ ہو گئی پورے عراق میں ہنگامہ ہو گیا
کہ امام جعفر صادق نے کہا ہے کہ جگہ پر علی کی قبر ہے اور قاضی شہر یزیدی تھا، قاضی شہر یزیدی تھا، اگر حسینی ہوتا تو کہتا مولا کے لال نے کہا، مولا کے لکھتے دیگر نے کہا ہے، حضرت امام جعفر صادق نے کہا ہے، حسین کے لکھتے دیگر نے کہا ہے، یہ سچ ہے، سب کچھ یہی ہے، یہی صورت سب کچھ ہے، اس نے سچ کہا ہے، یہ بولتی ہوئی اللہ کی کتاب ہے، یہ کلام ساکت ہے جو نہیں بول رہا ہے، یہ خدا کی بولتی ہوئی کتاب ہے، یہ خدا کی، یہ صورت خدا کی بولتی ہوئی کتاب ہے، اس نے کہا ہے، لیکن نہیں ایمان تھا یزیدی کو، کلمہ بھی پڑھتا تھا، نماز بھی پڑھتا تھا، سب کچھ کہتا تھا، لیکن اس کے باوجود کہا کہ ہم سر کر پوچھتے ہیں، آیا اے امام یہ بتاؤ آپ نے کہا ہے کہ یہاں پر حضرت علی کی قبر ہے، آپ نے فرمایا بے شک میں نے کہا ہے حضرت علی کی قبر ہے، تو ایمان ہوتا تو مان لیتا، اور اپنے اہلکاروں کو بلایا اور زمین کو چیک کرنا شروع کر دیا، اس جگہ پر میں نے بیان کیا، کافی دور شہر ہے اور جانے والا تھا وہاں میں، وہاں میں نے ایک بیان کر دیا کہ باعث ہر نبی و ہر ولی، باعث انتقال ہر نبی و ہر ولی مولا علی، باعث انتقال ہر نبی و ہر ولی مولا علی، مولا صاحب نے سمجھ نہیں آیا، فتوا جاری ہو گیا، جاری ہو گیا، اب یہاں میں بتا رہا ہوں تم کو، زمین چاک کی گئی، سارے اہلکار لگ گئے، زمین کی کھدائی ہو رہی ہے، حد زمین وہاں تک گئی جہاں تک قبر کھودی جاتی ہے، جب کھود گئی تو بہت چوڑی اور بہت کافی لمبی ایک قبر انور نکلتی ہے، اور اس کے بعد اس کو الٹا جاتا ہے، دیکھا جاتا ہے تو حضرت نوح علیہ السلام، سیدنا نوح علیہ نبینا علیہ السلام سے لے کر کے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آخر تک اسماعیل بھی ہے، نبی اللہ بھی ہے، خلیل اللہ بھی ہے، اور سارے دستے اقدس اوپر مولا علی کی دستے اقدس میں رکھا ہوا ہے، اس نے باعث ہے ہر نبی جو ہر ولی تک ہر ولی ہے، یہ مولا علی ہے، بے شک سبحان اللہ، یہ جانشین انبیاء ہے، یہ جانشین انبیاء ہے، یہ مقتدی ولایت ہے، ورنہ تو جب آپ کو ایک شعر سنا کے میں ختم کر رہا ہوں، اللہم صلی علی محمد و علی محمد، سب پتہ ہی آئے گا، جس میں جائے گا جائے گا، حضرت والا صحیح بھول جو صحابہ کارے دنیا ساختن، یہ مثنوی ہے، مثنوی و معنوی و مولوی، ہست کل ادر زبانیں پہلوی، رومی کہتے ہیں جو صحابہ کارے دنیا ساختن مصطفیٰ